لاس ویگس بولیوارڈ ٹھیک شہر کے درمیان واقع ہے۔ یہ اپنے تفریحی ماحول کی وجہ سے مشہور ہے۔ جوئے خانوں، صاف ستھری عمارات اور ہوٹلوں سے گھری اس سڑک پر چلتے ہوئے تقریباً ایسا لگتا ہے گویا آپ ہالی ووڈ کی فلم کا کوئی حصہ ہیں۔ یہاں پر جوئے خانے اور کلب شاندار ہیں، میں یہاں آنے کا مشورہ دوں گا۔ یہاں تفریح کے بہت مواقع ہیں، طرز زندگی خاصا اچھا ہے، بہت مصروف زندگی ہے۔ لیکن سیاحوں سے بھری لاس ویگس کی اس پٹی سے باہر زندگی مختلف ہے، جہاں ہر طبقہ فکر کے لوگ معمول کی زندگیاں گزارتے ہیں۔ کچھ افغان مسلمان لاس ویگس میں رہتے ہیں۔ احمد شکیب کہتے ہیں کہ متصادم مذہبی اقدار کے باوجود ویگس میں لوگ روایتی اور مذہبی زندگیاں بسر کر سکتے ہیں۔ افغان گھرانوں نے اپنے ثقافتی ورثے کو برقرار رکھا ہوا ہے اور ان کے بچے اپنی ثقافت اور مذہب سے جڑے ہوئے ہیں۔ شکیب ایک گروسری سٹور چلاتے ہیں اور ان کا سٹور مقامی افغانوں میں اپنے پن کا احساس اجاگر کرتا ہے۔ اس سے پہلے ہم دوسری ریاستوں میں خریداری کرتے تھے، مثلا کینیڈا اور لاس اینجلس، لیکن اب میں خوش ہوں کہ ہماری ریاست میں یہ سٹور ہے اور ہمارے گھروں کے قریب ہے۔ اور لاس ویگس کے ایک مختلف کونے میں افغانوں کے ملبوسات کے کئی سٹورز ہیں جو افغان اور جنوبی ایشیا کے دوسرے روایتی ملبوسات فروخت کر رہے ہیں۔ ملالائی کوہستانی لگ بھگ 40 سالوں سے اپنی بوتیک چلا رہی ہیں۔ وہ کہتی ہیں کہ ویگس میں رہنا ان کے لیے کبھی کوئی مسئلہ نہیں رہا۔ یہاں سب اچھی زندگی گزار رہے ہیں، اگرچہ اسے محض گناہ کا شہر کہا جاتا ہے، مگر ایسا ہے نہیں۔ آپ کو یقین نہیں آئے گا، میں گزشتہ 10 برسوں میں کبھی کسی کسینو نہیں گئی۔ مسعود انصاری اپنے 3 بھائیوں کے ساتھ کار ڈیلر شپ کا ایک مرکز چلاتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ ویگس میں رہنے سے ان کی مذہبی زندگی متاثر نہیں ہوتی۔ اگر کوئی شخص ایک اچھا مسلمان رہنا اور ایک اچھی زندگی گزارنا چاہتا ہے تو ایسا ممکن ہے، وہ اپنے ملک جیسی زندگی یہاں بھی گزار سکتا ہے، لیکن ظاہر ہے کہ اپنے ملک کی بات ہی کچھ اور ہوتی ہے۔ ایسے میں جبکہ لاکھوں لوگ تفریح کے لیے ویگس جاتے ہیں، وہاں بہت سے لوگ اس لیے رہتے ہیں کہ وہاں انہیں ایک اچھی زندگی میسر ہے۔ احمد سمیر رسولی کے ساتھ سادیہ زیبرانجھا، وائس آف امریکہ۔